السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا موضوع ہے ڈبہ پسلی چلنا۔ یہ مرض عموماً بچوں میں پایا جاتا ہے، جسے برونکائٹس بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بہت خطرناک مرض ہے۔ عموماً جب موسم چینج ہوتا ہے، گرمی سے سردی کی طرف شروع ہو یا سردی سے گرمی کی طرف شروع ہونا، تو اس میں بچوں کو زیادہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے اس مرض کا۔ اس میں ہوتا کیا ہے کہ جب بچے کو شدید قسم کی کھانسی پیدا ہوتی ہے نا، تو یہ جو نرخرا ہے نا، اس میں جو سانس لینے والی راستہ ہے نا، سانس لینے والا، یہ تنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کی تنگی کی وجہ سے پھر جو بچہ ہے وہ سانس لینے میں مشکل آتی ہے۔ تو عموماً رات کے وقت بھی جب بچہ سانس لیتا ہے تو جیسے سیٹیاں بجتی ہیں نا، اس طرح کی آواز بھی آتی ہے۔ تو یہ ہوتا کیا ہے کہ لیس دار جو رطوبت بن جاتی ہے نا، وہ جیسے جیسے ایک جالی نما سا ہوتا ہے، جیسے بچہ کہتے ہیں نا بھی جیسے بلغم باہر نکال رہا ہے، اس طرح کی کیفیت ہوتی ہے۔ تو جیسے جیسے وہ مسئلہ زیادہ بڑھتا ہے، تو وہ جو سانس لینے والا راستہ ہے وہ زیادہ تنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس میں جیسے کہ بھی جھلی بن جاتی ہے، ورم بن جاتے ہیں، سوزش ہو جاتی ہے۔ تو یہ زیادہ یہ عموماً بچوں میں ہی ہوتا ہے۔ ٹھیک، ان کا خاص خیال رکھیں، ان کو گھر سے باہر نہ نکلنے دیں۔ اگر عموماً آپ کو مجبوری طور پر گھر سے باہر نکلنے کے لیے جانا پڑ رہا ہے تو ماسک لگا کے ساتھ لے کے جائیں۔ ٹھیک ہے، ان کو باہر مٹی میں کھیلنے مت دیں۔ ان کو جب ان کا جو کمرہ ہے اس کو آپ روشنی والا کمرہ ہو، ہوادار ہو۔ ان کو آپ جو غلیظ چیزیں، یعنی کہ بچوں کے لیے غلیظ چیزیں کہہ سکتے ہیں، جیسے کہ گولا، کلفی، آئس کریم، پاپڑ شاپڑ، یہ والی جتنی بھی چیزیں ہیں، ان چیزیں بچوں کو ان سے دور رکھیں، بچوں سے یہ اوائڈ کروائیں۔ ٹھیک ہے، اگر ہو سکے ان کو گھر میں جو گھر کی بنی ہوئی چیز ہے، جیسے دلیا وغیرہ ہو گیا، سابو دانہ ہو گیا، یہ والی چیزیں دیں تاکہ ان کی جو امیونٹی لیول ہے وہ بڑھے، ان کو افاقہ ہو۔ ٹھیک ہے، اگر اس چیز کا کسی کو بھی کوئی مسئلہ ہے اس طرح کا، تو آپ ایک اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے اس کا ٹریٹمنٹ کروائیں۔ ہومیوپیتھک میں بہت بہت عمدہ علاج ہے اس کا، الحمدللہ میں کئی مریض اس طرح کے دیکھ چکا ہوں۔ شفا یاب اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے، لیکن یہ میرا ایک چھوٹا سا پیغام ہے، تو اس پر آپ عمل ضرور کریں۔ آپ اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔